یہ جی میرے بھانجے دلہا سردار ندیم خان صاحب بیلانی سردار ندیم خان کے والد صاحب سردار اختر خان بیلانی صاحب ماشاءاللہ تبارک اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نئے ولا کے ساتھ محمد ممتاز بیلانی آج ہم آئے ہیں میرے بھانجے ہیں سردار ندیم خان بیلانی ان کی شادی اٹینڈ کرنے یہ شادی ہال ہے سامنے ہم آپ کو دکھاتے ہیں تو شادی یہاں پہ ویسے سمپل ہوتی ہے ہمارے یہاں دکھاتے ہیں کس طرح کی شادی ہے تو ہمارے ساتھ رہیے کراچی بریانی ماشاء اللہ تیار ہے تھوڑا سا کب بجے اٹھائیں گے کھڑا کر اس میں کیا ہو رہا ہے قورمہ اچھا قورمہ چکن چکن قورمہ اچھا اس کے علاوہ اور کیا ہے پلاؤ ہے اس کے علاوہ بریانی ہے کھیر ہے امیر کھیر وہ کہاں ابھی یہاں وہ پیچھے ہے کب آتا نا بتانا پھر جب اس میں ڈالیں پھر بتانا یہ جی کھیر بنی ہوئی ہے ماشاء اللہ ٹھیک ہے چکن قورمہ تیار ہو گیا یہاں پہ کچن ہے ان کا یہاں سے تیار ہو کے آگے جائے گا اس کے بعد پھر ہاں یہ بھی کھیر ہے ماشاء اللہ کھیر بنی ہوئی
یہ جی دل ہے سردار ندیم اختر خان صاحب بلان لیکن دل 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 ہے والا روپ تو نہیں دھارا کوئی شہر شہر تو نہیں اوپر مال ان شاء اللہ تو نہیں ہے تو ترہ شرط ہے نہیں نہیں ایسے ترہ تو ہونا چاہیے نا انکل کو ملا یہ جی میرے بھانجے دلہا سردار ندیم خان صاحب بلانی تو آج کی جو ان کی ماشاءاللہ کمائی ہے وہ جیب سے میں سارے نکالوں گا کتنے لفافے ہیں بہت ہیں ماشاءاللہ لیکن ایک ہے شیرا نہیں پہنا وہ یہ دیکھنا پگڑی پہنا سردار ندیم خان کے والد صاحب سردار اختر خان بلانی صاحب ماشاءاللہ تبارک اپنے شادی دیکھی ماشاءاللہ بالکل سمپل شادی اس طرح ہی ہوتی ہے ہمارے یہاں شادی تو فی الحال دیجیے اجازت اللہ حافظ ہاں سنت کے مطابق سنت کے مطابق یہاں پہ یہ دھمکڑے ڈانس شاز یہ نہیں ہوتا سادگی سے شادی ہوتی ہے ماشاء اللہ یہ دلہا کے بھائی ہیں شیخ نوید احمد یہ دلہا کے بڑے جو تایا جی ہیں سردار اقبال خان بڈانی صاحب آپ کا اسم شریف محمد حامد صاحب کزن ہیں آپ کے یہ ان کے جی کزن ہیں ماشاء اللہ یہ جی ماشاء اللہ دلہا صاحب کی پوری فیملی ہے اپنے عزیز ہیں محمد پایا مولا